بسم اللہ الرحمن الرحیم انگور سلطانیہ سی کی کلمیں آج ہم زمین میں لگا رہے ہیں اس سے پہلے اگر آپ نے ہماری ویڈیو دیکھی ہے تو اس میں ہم نے جب پودوں سے کلمیں کاٹی تھی تو اس کی ایک ویڈیو لگائی تھی یہ نیچے ہم نے جس بلیک کلر کا شاپر بچھایا ہے یہ جڑی بوٹیاں اور گھاس کو اگنے نہیں دیتا اس لیے کلمیں صاف ستھری رہتی ہیں اس سے پہلے ہمارے پاس جو 2 ایکڑ کا باغ لگا ہوا ہے یہ کنگرو بھی ہے اور NRC بلیک ہے اسی کے درمیان میں ہم ہر 2 پودوں کے درمیان میں 1 پودا سلطانیہ سی کا لگائیں گے یہ سلطانیہ سی بیسیکلی سندر خانی کی ایک نسل ہے اور بہت کامیاب ورائٹی سمجھ جاتی ہے پنجاب میں اور جب یہ کلمیں چلیں گی تو اس کے بعد بھی آپ کی ہم اس ویڈیو لگائیں گے تھینکس